अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्तक़बाल है फ़िक्र ख़बर स्टूडियो में। मैं रिज़वान अहमद नदवी मुल्की और आलमी अहम और ख़ास ख़बरों के साथ। तो नाज़रीन, बढ़ते हैं ख़बरों की तफ़सीलात की तरफ। इसराइली फ़ौज की बर्बरियत का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा। गज़ा में इमदाद तक़सीम करने वाली टीम पर इसराइली फ़ज़ाई हमले में कम अज़ कम 24 अफराद शहीद हुए हैं। वहीं इसराइली फ़ौज की जानिब से अशिफा अस्पताल के करीब कई इमारतों पर धमाके किए गए हैं, जिससे मज़ीद 40 अफराद जो है वो शहीद हुए हैं। वहीं इसराइली फ़ौज की जानिब से हमास के अरकान की मौजूदगी का इल्ज़ाम लगाकर गज़ा के अशिफा अस्पताल पर धावा बोलने का आज तीसरा दिन है और आज भी वहाँ जारहाना कार्रवाई जारी है। अब तक 50 से ज़ायद फ़लस्तीनियों को इसराइल ने वहाँ भी शहीद कर दिया है और दावा किया है कि वो हमास के जंगजू थे और तकरीबन 300 अफराद को गिरफ़्तार करने की भी इसराइल ने ख़बर दी है। बताया जा रहा है कि उनमें सहाफ़ी हैं, पनाह लिए हुए अफराद हैं और तिब्बी अमला तक शामिल है, लेकिन उन पर हमास का लेबल लगाकर गिरफ़्तार उन्हें कर लिया गया है। लेकिन इसराइल अपने उन दावों का कोई सबूत पेश करने में अब तक नाकाम साबित हुआ है कि वहाँ हमास के कारकुनान जो है वो मौजूद हैं। और इसराइल ने फ़लस्तीनियों के लिए इमदादी सामान पर भी रोक लगा दी है, जिसकी वजह से भूख और इलाज की कमी से मरने वालों की तादाद में लगातार इजाफा हो रहा है। WHO का कहना है कि गज़ा में बच्चों की बढ़ती हुई तादाद शदीद भूख की वजह से मौत के दहाने पर है और नवज़ायदा बच्चे ख़ास करके सिर्फ पैदाइश के वक्त जो कम वज़नी की वजह से वो मर रहे हैं। दूसरी जानिब कतर में हमास और इसराइल के दरमियान जंगबंदी के लिए मुज़ाकरात शुरू हो चुके हैं, जो बताया जा रहा है कि 2 हफ़्ते तक जारी रहेंगे। जंगबंदी के लिए अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंटनी ब्लिंकन एक बार फिर मशरिक़ वस्ता का दौरा करेंगे। एंटनी ब्लिंकन कल सऊदी अरब पहुँचेंगे और फिर मिस्र जाएंगे। और इस बीच एक मुस्बत खबर इसे कहा जा सकता है कि सालसी का किरदार अदा करने वाले कतर ने कहा है कि हमास और इसराइल के दरमियान बिलवास्ता बातचीत के आगाज़ के बाद वो गज़ा में जंगबंदी के लिए पुरुम्मीद हैं, लेकिन उन्होंने वाज़ेह किया है कि रफ़ा पर कोई अगर हमला इस दौरान किया जाता है तो फिर वो जंगबंदी के मुज़ाकरात पर मनफी असर डालेगा। जंगी मुजरिम नेतन्याहू ने एक बार फिर रफ़ा पर ज़मीनी ऑपरेशन को ज़रूरी करार दिया है और कहा कि वो उनके पास इसके अलावा कोई चारा नहीं है। वहीं कनाडा की जानिब से इसराइल को हथियारों की फराहमी बंद करने का भी ऐलान कर दिया गया है। वज़ीर ख़ारजा ने बयान जारी करते हुए कहा है कि वो अब इसराइल को हथियार फराहम नहीं करेंगे। इसी दरमियान इसराइल के वज़ीर ख़ारजा ने कनाडा को संगीन नताइज की धमकी दी है। इसराइल का कहना है कि तारीख़ कनाडा की मौजूदा कार्रवाई का सख्ती से फ़ैसला करेगी। दरअसल अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने भी एक बयान जारी किया है, जिसमें उनका कहना था कि गज़ा की अब 100% आबादी को ग़िज़ाई क़िल्लत का सामना है। वहीं यूरोपीय यूनियन के ख़ारजा पॉलिसी के सरबराह जोसेफ बोरेल ने कहा कि गज़ा को दुनिया की सबसे बड़ी खुली जेल से दुनिया के सबसे बड़े खुले कब्रिस्तान में तब्दील कर दिया गया है। याद रहे कि ह्यूमन राइट्स वॉच ने गज़ा की पट्टी में हालात का मुआवजा करते हुए उसे ओपन जेल यानी कि खुली जेल करार दिया था, लेकिन अब यूरोपीय यूनियन का कहना है कि वो अब खुले कब्रिस्तान में तब्दील हो गया। लेकिन इस तरह की बातें लगातार हो रही हैं, लेकिन इज़राइल के ख़िलाफ़ कोई एक्शन लेता हुआ नज़र नहीं आ रहा। और बिहार NDA में जब से सीटों की तकसीम हुई है, एक सियासी हंगामा शुरू हो चुका है। एक तरफ पशुपति पारस एक भी सीट न मिलने से नाराज़ होकर मोदी काबीना से इस्तीफ़ा दे चुके हैं। दूसरी तरफ उपेंद्र कुशवाहा भी एक सीट से नाराज़ नज़र आ रहे हैं। BJP और JDU के अंदर भी कई लीडरान जो है वो नाराज़ बताए जा रहे हैं। इस दरमियान JDU के कौमी जनरल सेक्रेटरी अली अशरफ फातमी ने उस अहदे और पार्टी रुकनीत से इस्तीफ़े का ऐलान किया है। वहीं बिहार NDA में जारी घमासान के दरमियान एक बड़ा झटका इसे तस्वुर किया जा रहा है। और मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक अली अशरफ फातमी ने जल्द ही राष्ट्रीय जनता दल यानी कि RJD का वो दामन थामने वाले हैं। वो RJD से पहले भी कई सालों तक जुड़े रह चुके हैं। ऐसी खबरें भी हैं कि वो दरभंगा पार्लिमानी सीट से इलेक्शन लड़ना चाहते थे, लेकिन ये सीट BJP के हिस्से में चली गई। यही वजह है कि पहले से ही BJP के साथ जुड़कर अच्छा महसूस नहीं कर रहे फातमी ने जनता दल यू से किनारा करना ही बेहतर समझ लिया है। और कर्नाटक के वज़ीर आला सिद्धरमैया और वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के दरमियान लफ्ज़ी बहस जारी है। एक तरफ वज़ीर आज़म मोदी ने उन पर कई सारे इल्ज़ाम लगाए, तो उसका जवाब देते हुए वज़ीर आला सिद्धरमैया ने वज़ीर आज़म मोदी को कमज़ोर वज़ीर आज़म करार दिया और कहा कि वो अपने बागी लीडरों पर लगाम लगाने में नाकाम साबित हुए हैं। दरअसल PM मोदी ने पीर के रोज़ शिमोगा में एक जलसे आम से खिताब करते हुए सिद्धरमैया पर तल्ख़ तबसरा किया था। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया था कि कर्नाटक में इस लूट में शिराकतदार बनने की होड़ लगी हुई है। उनमें
سی ایم ان ویٹنگ، مستقبل کے سی ایم امیدوار یعنی سپر سی ایم اور شیڈو سی ایم شامل ہیں۔ کئی وزرائے اعلیٰ کے بیچ دہلی میں کلیکشن منسٹر بھی ہے۔ کئی طرح کی باتیں اس طرح کی وزیر اعظم نریندر مودی نے کہی تھی، وہیں اس کو لے کر وزیر اعلیٰ نے کہا کہ سابق وزیر اعلیٰ بی ایس یڈیورپا نے ایک بار پھر آپ کی یعنی کہ وزیر اعظم نریندر مودی کے قیادت کے خلاف بغاوت کی اور آپ کے ساتھ غلط سلوک کیا۔ اس تعلق سے سدھرمیہ نے یہ سوال کیا کہ ایسے لوگوں کے قدموں میں گر کر انہیں پارٹی میں واپس لا کر اور ریلی نکال کر کیا آپ نے خود کو کمزور پی ایم کی شکل میں نہیں دکھایا؟ وہی کرناٹک کے وزیر اعلیٰ سدھرمیہ نے کہا کہ شیموگا میں مودی کے جلسے عام میں ایشورپا شامل تک نہیں ہوئے، جبکہ پروگرام والی جگہ سے کچھ ہی دور پر وہ اپنے گھر میں موجود تھے۔ انہوں نے اسی کو لے کر وزیر اعظم مودی پر ایک کمزور وزیر اعظم ہونے کا الزام عائد کیا۔ اتراکھنڈ کے دھارچولا شہر میں ٹریڈرز باڈی یعنی کہ تاجروں کی تنظیم نے 91 دکانوں کی رجسٹریشن رد کر دی ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ ان میں سے اکثر دکانیں مسلمانوں کی ملکیت کی تھیں اور یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ ایک نائی کی دکان پر کام کرنے والے مسلم نوجوان کے ایک ہندو لڑکی کے ساتھ فرار ہونے کی وجہ سے اس طرح کی کارروائی کی جا رہی ہے۔ وہیں دی ہندو رپورٹ کے مطابق مقامی لوگوں سے کہا گیا ہے کہ وہ بیرونی لوگوں کو مکانات اور دکانیں کرائے پر نہ دے، جس کی وجہ سے علاقے میں کشیدگی پیدا ہو گئی ہے۔ وہیں دھارچولا ٹریڈ بورڈ کے جنرل سیکرٹری مہیش گبریال نے کہا کہ مقامی انتظامیہ سے مشاورت کے بعد 91 دکانوں کی رجسٹریشن منسوخ کر دی گئی ہے اور ان کے مالکان کو علاقہ چھوڑنے کو کہا گیا ہے۔ ان میں سے کئی ہماری بیٹیوں کو ورغلا رہے ہیں، اس طرح کا الزام بھی انہوں نے عائد کیا۔ وہی دی ہندو کی رپورٹ کے مطابق جن 91 دکانداروں کی رجسٹریشن منسوخ کر دی گئی ہے ان میں سے تقریباً 85 جو ہے وہ مسلمان ہیں۔ تاہم دی ٹیلی گراف کا کہنا ہے کہ یہ تمام دکانیں مسلمانوں کی ملکیت ہیں، یعنی کہ جو 91 دکانیں ہیں وہ تمام کی تمام جو ہے وہ مسلمانوں کی ملکیت کی ہے، یعنی کہ صرف اور صرف مسلمانوں کو ٹارگیٹ بنایا جا رہا ہے۔ وہیں ڈیکن ہیرالڈ کے مطابق پتھوڑا گڑھ کی ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ رینا جوشی نے کہا ہے کہ ہم ان عناصر کے خلاف ایف آئی آر درج کریں گے جنہوں نے دکان مالکان کو اپنی دکان بند کرنے کے لیے مجبور کیا ہے اور کسی بھی غیر قانونی سرگرمی کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ اس طرح کی بات انہوں نے کہی۔ انہوں نے کہا کہ شہر میں کاروبار کرنے والے باہری تاجروں کو پوری سیکیورٹی دی جائے گی۔ این سی پی بنام این سی پی معاملے میں سماعت کرتے ہوئے منگل کو سپریم کورٹ نے اجیت پوار گروپ کو جھٹکا دیا ہے۔ کورٹ نے اسے عدالت کا فیصلہ آنے تک انتخابی نشان یعنی کہ جو گھڑی کا نشان ہے اس کو استعمال کرنے کی اجازت تو دی ہے، مگر اس شرط کے ساتھ کہ وہ عوامی سطح پر اس کا اعلان کرے کہ بطور انتخابی نشان گھڑی کا استعمال عدالتی فیصلے سے مشروط ہے۔ اتنا ہی نہیں، اس ضمن میں سپریم کورٹ کا فیصلہ آنے تک اجیت پوار گروپ کو اپنے ہر اشتہار میں، چاہے وہ پرنٹ میڈیا میں ہو یا الیکٹرانک میڈیا میں ہو، گھڑی کے نشان کے ساتھ یہ اعلان بھی چھاپنا ہوگا کہ مذکورہ انتخابی نشان کا استعمال عدالت کے حتمی فیصلے سے مشروط ہے۔ اور سپریم کورٹ نے ایک بار پھر وعدہ کیا ہے کہ اجیت پوار گروپ اپنی انتخابی مہم یا اشتہار میں شرد پوار کا نام یا ان کی تصویر کا استعمال نہیں کر سکتا۔ اس کے ساتھ ہی کورٹ نے شرد پوار گروپ کو بھی راحت دی ہے اور انہیں این سی پی شرد چند پوار نام اور انتخابی نشان جو ان کا نیا انتخابی نشان ہے اسے لوک سبھا انتخابات میں استعمال کرنے کی اجازت دی ہے۔ وہیں سماعت کے دوران دو رکنی بینچ نے سوال کیا کہ قانون ساز پارٹی میں اکثریت کی جس بنیاد پر الیکشن کمیشن نے اجیت پوار کے خیمے کو اصل پارٹی قرار دیا ہے، کیا وہ پارٹی میں پھوٹ کو منظوری دینے کے مترادف نہیں ہے؟ عالمی پیمانے پر متنازع شہریت قانون پر سخت تشویش کے اظہار کے درمیان سپریم کورٹ میں اس کے نفاذ پر روک لگانے کا مطالبہ کرنے والی درخواستوں پر سماعت ہوئی، جس پر عدالت نے مرکزی حکومت کو نوٹس جاری کر کے 3 ہفتوں کے اندر جواب طلب کیا ہے۔ عدالت عظمیٰ نے فی الحال متنازع قانون پر روک نہیں لگائی ہے، لیکن نوٹس ضرور جاری کر دیا ہے۔ ادھر مرکزی حکومت نے شہریت ترمیم قانون کے آئینی جواز کو چیلنج کرنے والی 236 سے زائد درخواستوں کا حوالہ دیتے ہوئے جواب دینے کے لیے وقت طلب کیا۔ اس پر عدالت نے 3 ہفتے کا وقت دیتے ہوئے اگلی سماعت 9 اپریل مقرر کی ہے۔ اس سماعت کی ابتدا میں تشار مہتا نے جو کہ حکومت کی طرف سے پیش ہوئے تھے، انہوں نے درخواستوں کا جواب دینے کے لیے کم از کم 4 ہفتے طلب کیے، تاہم انڈین یونین مسلم لیگ کی طرف سے پیش ہوئے وکیل نے اس کی سختی سے مخالفت کی۔ انہوں نے کہا کہ شہریت ترمیمی قوانین کے ضابطے 4 سال کے بعد جاری کیے گئے ہیں، ایسے میں اسے جواب دینے کے لیے زیادہ وقت دینے کی وہ مخالفت کرتے ہیں۔ انہوں نے
4 سال کے انتظار کے بعد ہنگامی طور پر شہریت ترمیم قانون کے نفاذ پر بھی سوال کھڑے کیے۔ حالانکہ مرکزی حکومت کی طرف سے پیش ہوئے سالیسیٹر جنرل تشار مہتا نے چیف جسٹس چندرچوڑ، جے بی پاردیوالا اور منوج مشرا کی بینچ کے سامنے اس دعوے کا اعادہ کیا کہ شہریت ترمیم قانون کسی کی شہریت نہیں لیتا بلکہ یہ شہریت دینے کا قانون ہے، لیکن عدالت نے نوٹس بہرحال جاری کر دیا ہے۔ ادھر عرضی گزاروں کو کورٹ نے ہدایت دی ہے کہ وہ شہریت ترمیم قانون کے نفاذ پر روک لگانے کے لیے اپنے دلائل اور نکات 5 صفحات میں پیش کریں۔ ساتھ ہی مرکزی حکومت کو بھی یہ حکم دیا ہے کہ اس کا جواب بھی 5 صفحات سے زیادہ طویل نہیں ہونا چاہیے۔ تو ناظرین، یہ خبریں مزید خبروں کے لیے آپ ہمارے ویب سائٹ www.fikrkhabar.com کی طرف کر سکتے ہیں۔ ویڈیوز کے لیے ہمارے YouTube چینل کو سبسکرائب کریں۔ تو ناظرین، جاتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔